پشاور زو کی تفصیلی تاریخ۔ پاکستان کے خوبصورت شہر پشاور میں واقعہ پشاور زو ہماری تاریخ و ثقافت کا اہم حصہ ہے۔ یہ زو عوام کے لیے مشہور مقامی سرگرمیوں میں سے ایک ہے، جو تفریحی و سیاحتی سروسز فراہم کرتا ہے۔ اس کا قدیمی تعلق گورنمنٹ آف نارتھ ویلز کے ساتھ ہے، جب اسے 1952 میں بنایا گیا تھا۔ پشاور زو کا اصل مقصد حیوانات کی حفاظت اور ترقی کا اہتمام کرنا ہے۔ پشاور زو کا آغاز چھوٹے سے زمین پر ہوا۔ پہلے یہاں کی زمین بہت ہی محدود تھی، لیکن بعد میں یہ توسیع ہوئی اور زو کا رقبہ تقریباً 40 ایکڑ تک بڑھا دیا گیا۔ زو میں مختلف جانوروں کا مجموعہ ہے، جس میں حوالے سے تقریباً 350 سے زائد مختلف قسم کے جانور شامل ہیں۔ پشاور زو میں دیگر سائنسی نقاط سے مختلف جانوروں کی نگہداشت کی جاتی ہے۔ یہاں پر جانوروں کو ایک خوبصورت ماحول، مستقل خوراک، اچھی دیکھ بھال اور علاج کی سہولت مہیا کی جاتی ہے، تاکہ وہ صحت مند رہ سکے اور خوش رہ سکے۔